خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے، سرکار کی نظریں ہیں گناہگار پہ ناظر، سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے، دو جہاں کے والی کا دو جہاں پہ سایہ ہے، کو تو خدا نے ان کی مرضی سے بنایا ہے، ان کو تو خدا نے ان کی مرضی سے بنایا ہے، یا رسول اللہ زندہ باد، ذرا مل کے بول لیں، ان کو تو خدا نے ان کی مرضی سے بنایا ہے، مرضی سے بنایا ہے، مرضی سے بنایا ہے، ان کو تو خدا نے ان کی مرضی سے بنایا ہے، نوری نوری واہ واہ واہ، نوری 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 تلوے ہیں کیسے پیارے جلوے، نوری نوری تلوے ہیں کیسے پیارے جلوے ہیں، چاند ان کے جلووں کی بھیک لینے آیا ہے، چاند ان کے جلووں کی بھیک لینے آیا ہے، چاند ان کے جلووں کی بھیک لینے آیا ہے، بھیک لینے کیسے آیا حضرت صاحب، بھیک لینے کیسے آیا، دل میں تمہاری یاد نے ڈیرا جما لیا، سارے غموں سے آپ کے غم نے بچا لیا، میں نے در رسول پہ سر کو جھکا دیا، میرا نصیب میرے نبی نے جگہ دیا، میرا نصیب میرے نبی نے جگہ دیا، سرشار کر دیا، یہ کل کی بات، یہ آنکھوں سے پلائی جاتی ہے، سرشار کر دیا مجھے بے خود بنا دیا، اے چشم یار تو نے مجھے کیا پلا دیا، اے چشم یار تو نے مجھے کیا پلا دیا، اے چشم یار تو نے مجھے کیا پلا دیا، بولے اے چشم یار تو نے مجھے کیا پلا دیا، چاند پر میرے نبی نے چاند کو در پہ بلایا، وہ کی بھیک لینے آیا ہے، چاند ان کے جل دوہا واللیل اذا سجا، ودوہا کا چہرہ ہے، آہا کا سہرہ ہے، کے مسکرانے سے زمانہ جگمگا، ان کے مسکرانے سے زمانہ جگمگا، ان کے مسکرانے سے زمانہ جگمگا، سبحان اللہ، واہ
سلامی دی سلامی دی نبیوں نے سلامی دی ولیوں نے غلامی کی سر پہ ان کے خالق نے تاج وہ سجایا سر پہ ان کے خالق نے تاج وہ سجایا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ سر پہ ان کے خالق نے تاج وہ سجایا تاج وہ سجایا اور حاصل کلام توجہ میاں صاحب کی اولاد کہ تور پہ ماشاء اللہ توجہ رکھیں گے تو اچھا رہے گا تور پہ تور پہ کہا رب نے تور پہ کہا رب نے لن ترانی موسیٰ کو لیکن میرے آقا کو رب نے عرش پہ بلایا نعرہ رسالت جسین میلاد النبی لیکن میرے آقا کو رب نے عرش پہ بلایا ہے کیا کیف ہوگا کیا سرور ہو میرے آقا کی جلوہ گری اما حلیمہ گھر میں شعر لکھ رہا کہ برکتوں برکتوں کے ریلے ہیں نوریوں کے میلے ہیں برکتوں کے ریلے ہیں نوریوں کے میلے حلیمہ تیری کٹیا میں کون مسکرایا حلیمہ تیری کٹیا میں کون مسکرایا ہے ان کو تو خدا نے ان کی مرضی سے بنایا